میرا سوال یہ ہے کہ جب آپ جیل میں تھے تو پھر آپ 5 وقت نماز کیسے پڑھ سکے؟ اوہ ہو، بڑا خطرناک سوال کر دیا تمہیں. میری آواز آ رہی ہے؟ جی. اچھا، میں جیل میں تھا نا، تو ہم 4 آدمی تھے جیل میں، ایک کمرے میں. ہم باجماعت نماز پڑھتے تھے، بلکہ جمعہ بھی پڑھتے تھے. پہلا جس دن میں جنہوں نے جیل میں کیا ہے، اس دن تو پولیس اسٹیشن میں رکھا تھا، اس دن جمعہ تھا. ٹھیک ہے، تو پہلا جمعہ ہم نے وہیں پڑھا تھا. اس پہلے جمعے کو میں نے خطبہ دے کے جمعہ پڑھایا تھا ان سب کو. اپنے پیچھے 3 آدمی میرے پیچھے جماعت پڑھتے ہیں، پڑھتے تھے نمازیں بھی پڑھتے تھے، باجماعت نمازیں بھی پڑھتے تھے، نفل بھی پڑھتے تھے، قرآن بھی پڑھتے تھے. بیٹھے ہوئے تھے، پہلے کام تو کوئی تھا نہیں، ہیں نمازیں دعائیں کرتے رہتے تھے یا کتابیں پڑھتے رہتے تھے. اجازت آپ کو دے دی تھی؟ ہاں، اتنے جیلر اتنے شریف تھے، وہ بےچارے بڑا احترام کرتے تھے. قانون کے تحت بےچارے کچھ کہہ نہیں سکتے تھے، کیونکہ جن کو ان کے جو وزیر اعلیٰ اور دوسرے سرکاری افسر تھے، ان کی وجہ سے انہوں نے جیل میں ڈالا ہوا تھا. لیکن جیلر خود شریف آدمی تھا، تعاون کرتا تھا.